ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سلیم صافی اور آپ دیکھ رہے ہیں جی بی داریل۔ ناظرین، اس وقت ہم داریل دریا کے بالکل بیچ ہی بیچ میں موجود ہیں اور ہمارے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہو انتہائی پانی کا بہت زیادہ ہے، اور اس وقت جلی بلتستان سمیت پوری پاکستان میں بارشوں کی وجہ سے ہر نالے میں سیلاب ہے، اور ہماری جو داریل کا جو دریا ہے وہاں پر اللہ کا فضل و کرم سے آج ابھی تک ایک نالے پر بھی سیلاب نہیں آیا، اور پانی اگر آپ دیکھ سکو تو اس وقت پانی بالکل صاف پانی ہے۔ لوگ پینا چاہتے ہیں تو یہ بھی پی سکتے ہیں، نہا سکتے ہیں، ہر طریقے سے پانی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس وقت بالکل پانی میں مٹی نہیں ہے، اور میں جو ہماری عوام ہے گلگت بلتستان کے عوام اور پاکستان کے عوام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا را یہ ہمیں یہ نہ سوچے کہ آپ دریا کے بیچ میں بیٹھ کر آپ رپورٹنگ کیوں کر رہے ہو، اور میں یہ جو رپورٹنگ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ عوام بالکل دریاؤں کے قریب نہ جائے، لکڑی پکڑنے کی ایسے لالچوں میں دریا کے پاس نہ جائے، اور مچھلیاں پکڑنے کی ایسی لالچوں میں دریا کے پاس نہ جائے، دریا کے بالکل قریب ہی نہ جائے۔ ہم تو ایک بیچ میں آئے لیکن دریا کے آپ قریب نہ جائے، کیونکہ بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، کہیں بھی وقت بڑا بارش کی وجہ سے بڑا سیلاب ہو سکتا ہے۔ اور ہمارے جو حالیات تانگیر میں جو واقعہ پیش آیا، ایک بندہ سیلاب میں بہ گیا اور چار کو رسکو کر کے نکالا گیا، ان کا بھی یہی صورت حال تھا۔ جو اس وقت جو ہم بیٹھ کے کر رہے ہیں، ایسے ایک جزیرے میں وہ بیٹھ کر لکڑی پکڑ رہے تھے، اسی دوران آگے سے سیلاب آیا ہے، سیلاب آنے کی وجہ سے وہ اندر پھنسے ہوئے تھے، لیکن رسکو والا نے ان کو بچایا تھا۔ اور اسی طرح جو کوستان میں جو لوگ پھنسے ہوئے تھے وہ بھی لکڑی پکڑنے کی کوشش میں، اس طرح ہم جو ہم بیٹھے اسی طرح وہ اندر جا کے ایک پتھر کے اوپر بیٹھ کر لکڑی پکڑ رہے تھے۔ اسی ٹائم آگے سے پانی کا بہت زیادہ ہو گیا اور وہ دریا میں بہ گئے۔ تو میں یہ پیغام دینے کے لیے اس وقت یہ جزیرے پہ بیٹھا ہوں کہ خدا را کوئی دریا کے پاس نہ جائے اور دریا سے دور رہے، کیونکہ بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، کہیں بھی وقت بڑا سیلاب کا کوئی خطرہ ہو سکتا ہے اور پانی کا بہاؤ بھی زیادہ ہو سکتا ہے۔ اس وقت جو ہم ادھر آئے ہیں تو ہمارے لیے کافی مشکل ہے ہم جو آگے جائیں گے، لیکن یہ پیغام دینے کے لیے ہم یہاں آئے ہیں۔ میرے ساتھ وقار ظفر بھائی اس وقت کیمرہ مینی کر رہا ہے، احسان بھائی میرے ساتھ ہیں اور عطا بھائی وہاں سے ہمارے کیمرہ مینی کر رہے ہیں۔ یہ ایک میسیج دینے کے لیے ہم ادھر آئے، تو ان شاء اللہ امید رکھتا ہوں یہ میرا ویڈیو پہ آپ عمل کرتے ہوئے دریا سے دور رہیں گے۔ اسی کے ساتھ آپ بتا دیں